سردیوں کی ٹھنڈی ہوائیں، دھند سے بھرا موسم اور بڑھتی ہوئی خشک کھانسی۔ اگر آپ بھی اس مسئلے سے پریشان ہیں تو یہ جان لیں کہ آپ کی دوا برائیونیا البم ہو سکتی ہے۔ خشک کھانسی جس میں بلغم نہ ہو، کھانسی کے ساتھ سینے میں چبھتا ہوا درد اور ہر چھوٹی سی حرکت پر درد میں اضافہ، لیکن لیٹنے سے آرام ملتا ہے، یہ سب برائیونیا البم کی نمایاں علامات ہیں۔ ایسے مریض کو پیاس بہت لگتی ہے، گلا خشک رہتا ہے اور پانی ہمیشہ بڑے بڑے گھونٹ میں پیتے ہیں۔ برائیونیا البم سردیوں میں ہونے والی خشک کھانسی، سینے کے درد، گلے کی خشکی اور جسم کے دردوں کے لیے ایک بہترین ہومیوپیتھک دوا شمار ہوتی ہے۔ خوراک 30 یا 200 علامات کے مطابق۔ مزید ہومیوپیتھک معلومات کے لیے شہباز ہومیوپیتھک کلینک، شرق پور شریف۔ ڈاکٹر محمد شہباز۔ آپ کی صحت ہماری اولین ترجیح۔ 0301 4466 972